बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं वसीम सत्ती। नाज़रीन, आज एक बार फिर हम JF-17 थंडर के हवाले से बात करेंगे, क्योंकि पाकिस्तान में JF-17 थंडर का जो ब्लॉक 3 है, जो कि स्टेल्थ टेक्नोलॉजी का हामिल और 5th जनरेशन का ये जहाज़ होगा, इसका बाकायदा से काम इसके ऊपर जारी है और पाकिस्तान के एरोनॉटिकल कम्प्लेक्स कामरा में इसके ऊपर काम शुरू हो चुका है। और आप देखेंगे कि चंद ही सालों में आपको खुशखबरी मिलेगी और पाकिस्तान दुनिया के उन ममालिक की सफ़ में खड़ा हो जाएगा कि जो कि 5th जनरेशन के हामिल जहाज़ उनके पास हैं, जिनमें स्टेल्थ टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल किया जा रहा है। JF-17 थंडर को बनाने वाले पाकिस्तान के एक मायानाज एयर चीफ मार्शल रिटायर्ड शाह लतीफ़ साहब हैं, जिन्होंने इसके ऊपर बाकायदा काम किया था और पूरा टास्क उनको सौंपा गया था। तो उनकी भी गुफ्तगू हम आपको सुनाते हैं कि उन्होंने जब इंडियंस की जानिब से जब ये दावा किया जा रहा है कि उनके राफेल तैयारे जो हैं वो पाकिस्तान का सबकत असर रखते हैं और पाकिस्तान उनके मुकाबले में कुछ भी नहीं, तो उसका जवाब उन्होंने किस तरह दिया भारतीयों को कि उनका राफेल तैयारा किस मुकाबल है कि नहीं है, उस तैयारे को किस तरह इस्तेमाल किया जा सकता है कि नहीं किया जा सकता, वो उन्होंने पूरी गुफ्तगू क्या की वो आपको सुनाते हैं। कि जब उनके पास अपनी पब्लिक को बताने के लिए कुछ भी नहीं है तो फिर वो क्या करेंगे सिवाय उधम मचाने के। राफेल जो है या रफाल जो है, ये वो तैयारा है जो 4th जनरेशन है, जिसमें इनका Su-30 भी था जो हमने गिराया था। तो कोई शर्म आनी चाहिए ये कहते हुए, ये कोई 5th जनरेशन तो है नहीं। तो किस तरह ये कहेंगे कि जी रफाल जो है वो हम मुकाबला करने के लिए काफ़ी समझते हैं। किस चीज़ का मुकाबला आप करना चाहते हैं कि रफाल आप ले आए उसको पिच करें JF-17 के खिलाफ? वही होगा जो हमने Su-30 के साथ किया था। तो पब्लिक को खुश करने के लिए कि रफाल होता तो बस और होता। अब आप ले आए हैं रफाल, ये तो जहाज है, साल लगते हैं इनको सेटल करने के लिए। कोई किसी किस्म की ऐसी चीज़ नहीं जिसको आप गेम चेंजर कह रहे हैं, और गेम चेंजर तो ये है ही नहीं। ये वही चीज़ है जो उनके पास पहले है। तो जो हमने Su-30 का हशर किया वो सारी दुनिया ने देख लिया। अब उनके पास सिवाय अपने उन लोगों को जो अनपढ़ हैं और बताने के लिए कुछ नहीं है, सिवाय इसके कि एक नई उम्मीद लगा दें तो कोई बात नहीं। कि अगला फरवरी और उसके बाद फिर और कई फरवरी आने हैं, वो देखते जाएं आप। हमेशा रफ्तार की बात की जाती है और हमेशा टेक्निकलिटीज़ में जाया जाता है, तो इस हवाले से भी कुछ थोड़ा सा ब्रीफ कीजिएगा कि कितना एज हासिल है पाकिस्तान के JF-17 थंडर को राफेल के ऊपर। देखें जी, मैं तो आपको टोटल कंपैरिजन बजाय इसके कि मैं टेक्निकल चीज़ों में जाऊं, मैं तो आपको एक ओवरऑल पिक्चर दे रहा हूं जी। 4th जनरेशन जहाज हैं JF-17 को, बल्कि दुनिया 4.5 जनरेशन कहती है। यानी 4th जनरेशन में भी ये ऊपर वाली ब्रैकेट में इसको माना जाता है। और ये मैं नहीं कह रहा, JF-17 जो है ये पूरी दुनिया का कोई भी एयर शो ले लें उसमें इसको बुलाया जाता है और ये असेस होता है और वहाँ इसकी रेटिंग होती है। तो इसलिए ये दुनिया कह रही है, इसीलिए तो हम इसको हर बड़े एयर शो में भेजते हैं कि दुनिया के जितने भी लेटेस्ट जहाज हैं उनके खिलाफ इसको पिच करके इसकी असेसमेंट दुनिया करे। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये दुनिया में असेस हुआ है। ये कुछ चाय पिलाने वाले मोदी ने बात ही की कि वो कह दे कि जनाब हम ऊपर हैं और न जाने हम क्या कर लेंगे। मैं आपको इसकी एक एजुकेटेड असेसमेंट की बात कर रहा हूँ, और जो कुछ हमने अल्हम्दुलिल्लाह फरवरी में कर दिखाया वो दुनिया ने देखा। ये कोई कागजी हमारी असेसमेंट नहीं है। JF-17 का तो नाम ही उस दिन दुनिया को पता चला कि ये पाकिस्तान का अपना बनाया हुआ जहाज है। इससे कोई इस चीज़ की तवक्को नहीं कर रहा था। तो शायद साहब ये जो प्रोपेगेंडा जो किया जाता है पाकिस्तान के तैयारों के हवाले से, और जो ढिंढोरा जो पीटा जा रहा है पूरी दुनिया के सामने, तो इसमें ऐसी क्या चीज़ है और क्या वजह है कि ये ढिंढोरा पीटा जा रहा है और पूरी दुनिया के सामने अपने आप को बढ़ा चढ़ा कर पेश किया जा रहा है? इसकी खास वजह क्या हो सकती है आपकी नज़र में? ये कोई जिल्लत और रुसवाई जो इस मरतबा तो नहीं ना, या पहली मरतबा तो नहीं है। वो तो अरसा हो गया सर्जिकल स्ट्राइक की बातें करते हैं, जबकि कुछ गोले जो हैं वो तोपों के मारते हैं छोटा मोटा, वहाँ से उठा के जो है डैमेजेस और दुनिया को दिखा देते हैं। फिर दुनिया उन पर लान तान करती है कि इस तरह सर्जिकल स्ट्राइक्स तो नहीं होती। तो ना कोई आज तक कोई सर्जिकल स्ट्राइक वो कर सके, ना वो कर सकेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। और सबसे बड़ी बात, आप अगर रफाल ले भी आए हैं
اس طرح کے جو جہاز ہیں یورو فائٹر، رفال، گریپن، یہ یورپین جہاز، یہ تو آپ کے تو نہیں ہے نا، یہ تو دنیا کے بنائے ہوئے ہیں. تو آپ کیسے مقابلہ کریں گے JF-17 کا جو پاکستان کا اپنا ہے؟ اب جب چاہیں جتنے بنائیں اور بنا بھی رہے ہیں. آپ تو فلائنگ کافنز کے ساتھ اڑ رہے ہیں. ان کو شرم حیا ہے ہی نہیں. اگر ان کو تھوڑا بہت بھی فروری یاد ہے تو اس کی انہیں جرت نہیں کرنی چاہیے. دنیا کے سامنے وہ اور ذلیل و خوار ہوں گے، اپنے لوگوں کے سامنے بھی ذلیل و خوار ہوں گے. ان کی پوزیشن میں ان کے اپنے جو ہائیسٹ لیول کے کمانڈرز ہیں وہ کہہ چکے کہ وہ پاکستان ایئر فورس سے مقابلہ کرنے کے قابل نہیں ہیں. تو کیا یہ مودی اسیسمنٹ کرے گا؟ اس کے پاس کیا ہے؟ اس کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ اسٹریٹجک ایونٹس جو ہیں یہ کیا ہوتے ہیں، اسیسمنٹس کیسے کی جاتی ہیں، کن بیسس پر اسیسمنٹس کی جاتی ہیں. تو میرا جو ذاتی خیال ہے وہ ایسی جرات نہیں کریں گے، اور اگر کریں گے تو پھر ان کو منہ کی کھانی پڑے گی. الحمدللہ پاکستان ایئر فورس، ایئر پاور پاکستان کی جو ہے وہ تیار ہے، مضبوط ہے. اور JF-17 خاص کر ہماری جو تیاری جو ہے اس کو اس نے بڑا سہارا دیا ہے. ہماری کہیں پہ بھی گیپس نہیں ہیں. ہمیں کسی کا انتظار نہیں کرنا پڑتا کہ ہمارے اوپر کوئی بندشیں لگ جائیں گی. وہ پریسلر امینڈمنٹ 90 کی دہائی کی طرح F-16 پہ اب ہمیں پرواہ نہیں ہے. اور نہ آپ امریکہ سے اس طرح کی تھریٹننگ لینگویج کبھی سنیں گے. انہیں بھی معلوم ہے کہ انہوں نے اپنا F-16 JF-17 کی فارم میں بنا لیا ہے. اب ہم ان کو یہ تھریٹن نہیں کر سکتے. تو اس لیے میرے خیال میں ہمیں کوئی ایسا خطرہ نہیں ہونا چاہیے. اگر ہندوستان ایسا کرے گا تو مجھے لگتا ہے کہ وہ دنیا کے سامنے مزید اپنی بےزتی کروائے گا. یہ میسائلز ہو گئے، ڈے اینڈ نائٹ ٹارگیٹنگ کیپیبلٹی ہو گئی کہ جس میں راتوں کو بھی آپ ٹارگیٹس کو اٹیک کر سکتے ہیں. وہ ان سب جہازوں میں ہے، کہیں تھوڑی زیادہ ہے کہیں تھوڑی کم. اسی لیے میں نے آپ سے کہا کہ آپ کا جو JF-17 ہے اس کو دنیا 4th جنریشن میں بھی 4.5 جنریشن گنتی ہے. تو لہٰذا ہرگز نہیں گھبرانا چاہیے. یہ وہی مودی ہے جس نے مجھے ابھی بھی یاد ہے، چونکہ اس کے پاس کوئی بہانہ نہیں تھا کرنے کو، تو اس نے کہا کہ جی وہ جو فروری میں ان کو نقصان پہنچا، موسم اگر تھوڑا سا بہتر ہوتا تو وہ اس طرح کا نقصان نہ اٹھاتے. تو میں نے یہ کہا تھا کہ موسم کیا صرف تمہارے جہازوں کے لیے تھا؟ پاکستان ایئر فورس کے جہاز اسی موسم میں اڑ رہے تھے نا جہاں تمہیں گرا رہے تھے. تو موسم تمہارے لیے بہتر ہوتا تو تمہیں فائدہ ہو جاتا. اسی موسم میں جب ہم نے تمہیں گرایا تو تم اس موسم کو بہتر کر کے کیا کر لیتے. تو یہ ایسے ہی بے بہانے ہیں دنیا کو بیوقوف بنانے کے لیے، خاص کر جن لوگوں کو سمجھ نہیں ہے ٹیکنالوجی کی. اور وہاں یہ چائے والا بیچنے والا بندہ اپنے اس طرح کے وہاں پیش کرتا ہے بہانے. تو اس لیے اب اس سے زیادہ آپ کیا کہتے ہیں؟ انڈیا میں کسی بھی زاویے سے چائنا کی قریب کیپیسٹی نہیں ہے. وہ آپ ایئر فورس لے لیں، گراؤنڈ فورس لے لیں، نیول لے لیں، چائنا اور انڈیا کا کوئی مقابلہ نہیں ہے. اور چائنا اور بات کرتا ہے انڈیا چائنا اور پاکستان کو ایٹ اے ٹائم جو ہے وہ اس کے ساتھ مقابلہ کرنے کی. 27 فروری کو تو صرف وہ پاکستان سے نہیں مقابلہ کر سکا. تو یہ ساری دنیا دیکھ رہی ہے. یہ فضول ہیلے بہانے ہیں. تو چائنا کے قریب بھی نہیں ہے اس کی اسٹریٹجک کیپیبلٹی. ان کو اگر ایسے تسلی ہوتی ہے تو انہیں کرنے دیں. ابھی تو یہ ہینڈ ٹو ہینڈ فائٹ میں انہوں نے جو کچھ ان کے ساتھ کیا وہ آپ نے دیکھ لیا. اب وہ چائنا 60s کا چائنا نہیں ہے. چائنا نے ان کو دکھا دیا کہ تم اگر میرے علاقے میں اس طرح کی حرکت کرو گے تو پھر میں وہی کروں گا جو اب میں کرنے کے قابل ہوں. دور دور سے اگر بڑھ کے مارنا امریکہ کا کام ہے کہ جی اس کو دور دور سے بلے بلے کرو اور کوا پڑ جا. کس چیز سے پڑ جائے؟ آج کی دنیا میں آپ کے پاس کچھ ہوگا تو آپ پڑھیں گے نا. یہ تھے شاہ لطیف صاحب، ان کی گفتگو آپ نے سنی کہ انہوں نے اس حوالے سے کیا بات کی JF-17 تھنڈر کے بلاک 3 کے حوالے سے، اور اس کے علاوہ جو انہوں نے رافیل کے حوالے سے بات کی، اور نریندر مودی اور ان کے جو آس پاس کے جو حوالی جو ہیں جس طریقے سے وہ ایک پروپیگنڈا کر رہے ہیں پاکستان کے ہتھیاروں اور پاکستانی ٹیکنالوجی کے حوالے سے. بیسیکلی خوف کا عالم ہے نہ صرف بھارت میں بلکہ اس کے علاوہ جو دنیا کے جو دیگر جو ممالک ہیں وہ بھی اس وقت کافی خوفزدہ ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ زمانے کے ساتھ ساتھ آگے بڑھ رہا ہے. اور 5th جنریشن میں پاکستان نے قدم رکھ لیا ہے، اور 5th جنریشن میں قدم رکھنے کی وجہ سے اب پاکستان دنیا کے ان ترقی یافتہ ممالک کی صف میں کھڑا ہو گیا ہے جو کہ جن کو فضائی ٹیکنالوجی کا فدر مانا جاتا تھا، اور جن میں امریکہ بھی ہے، چائنا بھی ہے، روس بھی ہے، اور اب ان کے بعد چوتھا ملک پاکستان ہے جو کہ اس طرح
ترقی کرتا ہوا آگے بڑھ رہا ہے، اور یہ جو انڈینز کی جو پریشانی ہے وہ رہے گی، بھارتیوں کی پریشانی رہے گی، اور بھارتی ہمیشہ پریشان رہیں گے، کیونکہ وہ نہیں چاہتے کہ پاکستان آگے بڑھے، اور وہ نہیں چاہتے کہ پاکستان کسی ٹیکنالوجی میں ان سے آگے نکل جائے۔ تو بہرحال خوف کا عالم ہے، بھارت کے اوپر سختہ طاری ہے، کیونکہ دنیا کے بڑے بڑے ممالک جو ہیں وہ پاکستان سے رابطہ کر رہے ہیں، اور GF-17 تھنڈر کے جو بلاک ہیں ان کو حاصل کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ تو کچھ ممالک کے ساتھ پاکستان نے ڈیل کر لی ہے، اور کچھ ممالک جو ہیں ان کے ساتھ پاکستان ڈیل کرنے جا رہا ہے۔ یہ آپ کو اگلی آنے والی ویڈیوز میں بتائیں گے۔